تو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی آل پر، صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین پر، اور قیامت تک آنے والے تمام صالحین پر۔ ناظرین اکرام، میں ڈاکٹر محمد سلیم طاہر آپ سے مخاطب ہوں، 56 نیوز کا آنر چیف ایگزیکٹو۔ آج مجھے بہت زیادہ خوشی بھی ہے اور الحمدللہ کہ ایک ایسی چیز جس کو میں لے کے چلا، ایک چینل کو جس کی میں نے بنیاد رکھی، اور اس کو ایک نیک نیتی سے اور اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کے لیے میں لے کے چلا، تو آج مجھے بہت زیادہ خوشی ہے کہ میرے ساتھ میری سوچ کے دوست بھی شامل ہوئے اور انہوں نے میری آواز پہ لبیک کہا، جس کی مجھے بہت زیادہ خوشی بھی ہے اور میں بہت زیادہ اپریشیٹ بھی کرتا ہوں ان کو کہ انہوں نے میری آواز پہ لبیک کہا اور میرے شانہ بشانہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا، اپنے ہمسایوں کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا۔ ناظرین کرام، میں آپ کو یہاں 56 نیوز کا جو ایم ہے وہ بتاتا ہوں کہ ہمارا ایم اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا اور مخلوق خدا کی خدمت ہے، اور اس کا بہترین سلوشن جو ہے وہ عوام کی اور اللہ کی مخلوق کی خدمت کے ساتھ ہی ہم اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں ہمارے شیخوپرہ میں، جن کو ہم نے بیورو چیف مقرر کیا، ان کو میں یہاں اپنے پاس دعوت دیتا ہوں، جناب طارق احمد مغل صاحب کو، کہ وہ تشریف لائیں اور ان کو ہم ان کا کارڈ دیتے اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کو کیسا محسوس ہوا۔ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ طارق صاحب، ماشاء اللہ بڑی خوشی ہوئی کہ آپ، میں نے آپ کو دعوت دی اور آپ نے اس کو جوائن کیا، تو آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ 56 نیوز کو، جو اب تک آپ نے دیکھا اس کے پروگراموں کو اور دوسری چیزوں کو، تو اس میں بہتری کے اور بھی چانسز ہیں، تو آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے 56 نیوز فیملی کو جوائن کر کے؟ جی، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے خوشی تو بہت زیادہ ہے اور مجھے دکھ بھی بہت ہے۔ دکھ اس بات کا ہے کہ میں تقریباً 12-13 سال سے مختلف چینلز کے ساتھ رہا ہوں، اخبارات کے ساتھ رہا ہوں، کہیں پہ بیورو چیف، کہیں پہ رپورٹر اور کہیں پہ خصوصی نمائندہ، اور آج تک ایسا پلیٹ فارم مجھے نہیں ملا کہ جہاں پر صرف اللہ اور اس کے رسول کے لیے کام کیا جائے۔ ناظرین کرام، یہی ہمارا اصل میں ایم ہے کہ ہم نے اس دنیا سے چلے جانا ہے، لیکن ہم اپنے اثرات، اور اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ اللہ بہتر جانتا ہے جو تم ساتھ لے کے آئے، جو تم پیچھے چھوڑ کے آئے۔ تو میں طارق مغل صاحب کو بہت ویلکم کرتا ہوں 56 نیوز فیملی میں، یہ ایک فیملی ہے، تو ان کو میں یہ ان کے بیورو چیف کا کارڈ بھی دیتا ہوں۔ یہ جناب، یہ طارق مغل صاحب کے لیے جی بیورو چیف کا کارڈ ہے، تو بہت شکریہ۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، تھینک یو، ویلکم۔ تو اب میں دعوت دیتا ہوں ہمارے شیخوپرہ کے مارکیٹنگ آفیسر جو ہیں، تو رانا احمد رضا صاحب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا کارڈ لیں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ۔ رانا صاحب، آپ کو کچھ دن ہو گئے ہمارے ساتھ چلتے ہوئے 56 نیوز فیملی کے ساتھ، تو آپ کی کیا فیلنگز ہیں 56 نیوز کے لیے، اور ہمارا جو ایم ہے اس کے لیے آپ اپنے علاقے کے لوگوں کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں، اور آپ کے اپنے خیالات کیا ہیں اس کے بارے میں؟ جی، 56 نیوز کے ساتھ کام کر کے مجھے بڑا اچھا لگا، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ہم فلاحی کام اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم اس چینل کے ساتھ مخلص ہو کے چلتے رہیں گے، اور اپنے علاقے کے لوگوں کو، جن لوگوں کو شعور نہیں ہے، ان کی اصلاح کریں گے، ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ جی، بہت شکریہ۔ تو یہ ہماری طرف سے رانا احمد رضا صاحب، آپ کے لیے 56 نیوز فیملی کا کارڈ بھی ہے، اور ہماری بیسٹ وشز بھی آپ کے ساتھ ہیں۔ جی، شکریہ ڈاکٹر۔ تو اب میں اپنے ایریا رپورٹر جناب محمد عرفان علوی صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں۔ جی، السلام علیکم رحمۃ اللہ۔ جی، وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب۔ عرفان علوی صاحب، ایک تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کا تعلق کہاں سے ہے، اور آپ اپنے گاؤں کے لوگوں کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں 56 نیوز کے حوالے سے؟ آپ نے آج میٹنگ بھی اٹینڈ کی ہے، اور اپنے ویوز بھی بتائیں تھوڑا سا۔ ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے میں 56 نیوز کی ٹیم، پوری ٹیم کو تھینک یو بولنا چاہتا ہوں۔ میرا تعلق منڈیالہ ورکا، اور میسج دینا چاہتا ہوں کہ 56 نیوز جو ہے وہ انسانیت کی فلاح کے لیے کام کر رہی ہے، اور مجھے بہت اچھا فیل ہو رہا ہے اس کے لیے۔ جی، بہت شکریہ عرف صاحب، عرفان صاحب۔ اور یہ عرفان صاحب، آپ کا ہماری طرف سے کارڈ ہے،
ये आपको 56 न्यूज़ में हम खुश आमदीद कहते हैं फैमिली में, और आपके मंडियाला विरका में जितने भी आपके जो समाजी मसाइल हैं उनके हल के लिए इंशाल्लाह हम आपके साथ हैं। नाज़रीन, इस वक्त मैं एक और साथी को दावत देने वाला हूँ, वो मेरे साथ हैं सलीम अमीन साहब। तशरीफ़ लाते हैं, उनसे पूछते हैं कि उनका तल्लक कहाँ से है और उन्होंने उनके इम क्या। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। सलीम अमीन साहब, आपका तल्लक कहाँ से है और आपको 56 न्यूज़ फैमिली ज्वाइन करके कैसा महसूस हुआ? मैं तारिक रोड शेहूपुरा से मेरा तल्लक है और मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करता हूँ डॉक्टर साहब आपका और फैमिली का जो 56 न्यूज़, और मैं इसका मेंबर बनने पर बहुत खुश हूँ और मैं लोगों की इसलाह और सोशल वर्क में अपना हिस्सा डालूंगा और जहाँ तक हो सका मैं लोगों के काम आ सकूँगा। बहुत शुक्रिया जनाब। ये हमारे साथ थे सलीम अमीन साहब, ये आपको 56 न्यूज़ फैमिली में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो नेक्स्ट अब मैं दावत देता हूँ जनाब अरसलान एजाज साहब को। अरसलान एजाज साहब हकीम भी हैं और इनसे बात करते हैं कि इनका तल्लक इस एरिया से है और इनको 56 न्यूज़ फैमिली में कैसा महसूस हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम। ये मेरा ताल्लुक तारिक रोड मोहल्ला रसूलपुरा से है, सिटी शोखपुरा, और मुझे बहुत खुशी है कि मैं 56 न्यूज़ का फैमिली मेंबर बना हूं। तो इंशाल्लाह मैं अपनी पूरी कोशिश है और मेरा अपने मोहल्लेदारों के लिए भी यही है कि मैं उनका साथ दूंगा जो हक पे होंगे और गरीब गुरबा के साथ इंशाल्लाह उनके मसाइल हल करेंगे और अमाने बाला तक बचाएंगे। जनाब इनको बेस्ट विशेस के साथ, हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ हैं, आपको 56 न्यूज़ फैमिली में खुश आमदीद कहते हैं। मोहम्मद अवैस भट्ट साहब को मैं दावत देता हूँ, वो तशरीफ लाएँ। वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा भट्ट साहब, आपका तल्लक कहाँ से है और आप अपने इलाके के लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं और आपको 56 न्यूज़ फैमिली में ज्वाइन करके कैसा महसूस हुआ? मेरा नाम मोहम्मद अवैस भट्ट है और मेरा ताल्लुक बिखी रोड शेखुपुरा से है, और मुझे बहुत खुशी है कि मुझे 56 न्यूज़ ने एक ऐसा मौका दिया कि जिसके अंदर रह के ना सिर्फ मैं दुनियावी मसाइल को लोगों की मदद कर सकता हूँ, उसके साथ साथ मैं दीनी चीज़ों को भी साथ साथ लेके चलूँगा। और इंशाल्लाह मेरी पूरी कोशिश होगी कि किसी भी जगह पे हमारे जो मुसलमान बहन भाई हैं, बल्कि जो गैर मुस्लिम भी हैं और हमारे माशरे का हिस्सा हैं, उनकी हर किस्म की तंगी और मुश्किलात को हम दूर कर सकें और जितना हो सके हम उनको भी आगे ये तनकीद इस चीज़ का कह सकें कि आप भी मज़ीद लोगों की हेल्प करें। बहुत शुक्रिया, और आपको जनाब हम वेलकम कहते हैं 56 न्यूज़ फैमिली में, और इनके इलाके के जितने भी मसाइल हैं इंशाल्लाह हम उनको हल करवाने में इनकी मदद भी करेंगे और इनके महल्ले के जितने भी लोग हैं वो भी इनसे तावन करें और अपने मसाइल इनको बताएँ। बहुत शुक्रिया। तो नेक्स्ट मैं दावा देता हूँ शबाज़ हनीफ साहब को कि वो तशरीफ़ लाएँ। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। शबाज़ साहब, आपका कहाँ से तल्लक है और आपने 56 न्यूज़ फैमिली को ज्वाइन किया, आपकी फीलिंग्स क्या हैं और आपने महल्ले के लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं? कलोनी शेखपुरा से है और मैं अपने महल्ले के आवाम को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि मैं 56 न्यूज़ से मुझे बहुत अच्छा बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है और इंशाल्लाह मिलता रहेगा। जी बहुत शुक्रिया, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं शबाज़ हनीफ साहब। तो अब मैं दावत देता हूँ अपने एरिया रिपोर्टर मोहम्मद वकास साहब को कि वो तशरीफ़ लाएँ। जी वकास साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। एक तो ये बताएं कि आपको 56 न्यूज़ फैमिली में चंद दिन हो गए हैं, आपने ज्वाइन किया हुआ है, आपकी फीलिंग्स क्या हैं और आप अपने एरिया के लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं कि आप उनके मसाइल कैसे हल करेंगे? जी मैं अपना मेरा तल्लक मोहल्ला मुगलपुरा जनरल रोड शेखुपुरा से है और मेरा माइंड है कि मतलब हमारे मुस्लिम महल्ले में किसी के साथ कोई मसला मसाइल हो रहा है तो मैं इसके साथ हूँ, किसी भी वक्त किसी भी तरीके से मुझे मेरी ज़रूरत है तो मैं इंशाल्लाह उनके साथ हूँ और मुझे बहुत खुशी हो रही है, बहुत इंशाल्लाह मज़ा आ रहा है और मैं दिलो जान से इनके साथ हूँ। 56 शुक्रिया। आपको बहुत खुश आमदीद कहते हैं जनाब वकास साहब। ये आपका 56 न्यूज़ फैमिली का कार्ड भी है और जंडियाले रोड पर जो भी मसाइल हैं आप वकास साहब से डिस्कस करें, इंशाल्लाह हम उसको चैनल पे भी चलाएंगे और आने वाला तक भी पहुंचाएंगे। शुक्रिया जनाब। तो अब मैं जिनको दावत देने वाला हूँ वो आकिफ जवेद साहब हैं, वो तशरीफ़ लाएँ, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। जी आकिफ साहब, आपका तल्लक कहाँ से है और आपको 56 न्यूज़ फैमिली ज्वाइन करके कैसा महसूस हुआ? जी मेरा तल्लक शेखपुरा रेलवे कॉलोनी से है, 56 न्यूज़ ज्वाइन करके बहुत अच्छा लग रहा है और मुझे खुद पर बहुत इत्माद है कि मैं लोगों के साथ जहाँ तक होगा
وہاں تک ان کی مدد کروں گا اور مجھے اس فیملی میں ڈاکٹر صاحب آپ نے شامل کیا، بہت شکریہ آپ کا۔ یہ جناب آپ کا فیملی کارڈ ہے، بہت شکریہ، اور انشاءاللہ جو بھی ان کے ایریے کے مسائل ہوں گے ان کو ہم انشاءاللہ پازیٹیو طریقے سے لے کے چلیں گے۔ تو اب میں نیکسٹ جس دوست کو دعوت دینے والا ہوں وہ ہمارے پاس ہیں، آفتاب علی صاحب۔ جی السلام علیکم رحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام۔ آفتاب بھائی، آپ کا تعلق کہاں سے اور آپ اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے کیسے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں، اور 56 نیوز فیملی میں شامل ہو کے آپ کو کیسا محسوس ہوا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی الحمدللہ، سٹی شیخو پورہ طارق روڈ محلہ انصاریہ سے میرا تعلق ہے، اور 56 نیوز میں کام کر کے ان شاء اللہ تعالیٰ میں اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے اہل محلے کے لیے، اور جہاں تک ہو سکے میں ان کے ساتھ چلوں گا اور ان کے ساتھ 56 کے ساتھ ان کو تعاون کرے گے، اور یہ انشاءاللہ فلاحی کام ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہم نے یہ کام کرنا ہے، اور انشاءاللہ حق کے ساتھ یہ چینل ہے اور غریب کے ساتھ یہ چینل ہے۔ انشاءاللہ میں اپنے اہل محلے والوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس 56 نیوز کے ساتھ اپنا کوئی مسئلے مسائل ہے تو اس کو بتائے، ہمارے ذریعے ہی بتائے، انشاءاللہ تعالی ہم ان کے ساتھ قدم کے ساتھ قدم ملا کے چلے گئے۔ بہت شکریہ جناب، یہ آفتاب علی صاحب تھے، اور ان کے ایریے کے جو بھی مسائل ہیں ہم ان کو انشاءاللہ پورا کوآپریٹ کریں گے اور ان کے ساتھ ہیں۔ اب میں دعوت دیتا ہوں مسٹر عدیل کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا کارڈ ریسیو کریں۔ جی دیل صاحب، آپ کا تعلق کہاں سے اور آپ 56 نیوز فیملی جوائن کر کے آپ کو کیسا محسوس ہوا؟ جی میرا تعلق شیخ پورہ ریلوے کالونی سے ہے، بہت اچھے مقصد کے لیے اپنا قدم بڑھا رہے ہیں، تو میرا تو یہ خیال ہے کہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ قدم کے ساتھ قدم بڑھا کے اپنا نبھاؤں گا انشاءاللہ۔ آپ کا خیال، اور ہمیں پورا یقین ہے کہ آپ اپنے خیال کو بڑی جلدی یقین میں بدل لیں گے، تو یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے، اور ان کے ایریے کے جو بھی مسائل ہیں ہم ان کو انشاءاللہ عوام بالا تک بھی پہنچائیں گے اور اس کو جائز طریقے سے حل بھی کریں گے۔ بہت شکریہ۔ تو اب میں اس وقت جو ہمارے ساتھ ہمارے دوست موجود ہیں ان کو دعوت دیتا ہوں دانیال صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں۔ دانیال صاحب، آپ کا تعلق کہاں سے اور آپ کو 56 نیوز فیملی میں شامل ہو کے کیسا لگا، اور اپنے محلے کے لوگوں کو آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ جی سب سے پہلے تو میں بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا 56 کا، اور جنہوں 56 نے ہمیں بہت اچھا پلیٹ فارم دیا جس میں ہم مثبت کام کے لیے مثبت کام کریں گے انشاءاللہ دل و جان سے، اور میں اپنے ایریا اور سٹی کے لوگوں کو یہی میسج دینا چاہوں گا بس کہ جو اویئرنیس ہے ہم لوگوں میں بہت کم ہے، اور اسی حوالے سے ہم نے زیادہ سے زیادہ ورک کرنا ہے کہ لوگوں کو اچھے کام کی زیادہ سے زیادہ اویئرنیس دی جائے۔ یہ دانیال صاحب، ہماری طرف سے آپ کو 56 نیوز میں فیملی میں شامل ہم کر رہے ہیں، بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ تو ناظرین اکرام، یہ ہمارے ساتھ شیخوپورہ کی ٹیم ہے، ہمارے ساتھ بیورو چیف ہیں، ہمارے ساتھ ایریا رپورٹرز ہیں، اور ہر ایریے سے ہم نے تقریباً ایک ایک دو رپورٹرز لیے ہیں، تو انشاءاللہ 56 نیوز جو ہے وہ شیخوپورہ کا ایک بیسک چینل ہے، اور شیخوپورہ سے ہم انشاءاللہ اس کو لے کے چل رہے ہیں۔ شیخوپورہ میں ہونے والے تمام ناجائز کام اور شیخوپورہ میں ہونے والی زیادتیاں، ان کے ازالے کے لیے آپ 56 نیوز سے رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم ان کو آنے والا تک بھی پہنچائیں گے، اور آپ کے شانہ بشانہ ہو کے ہم انشاءاللہ آپ کے کیس کو بھی لڑیں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ بہت جلد 56 نیوز کو کیبل پہ بھی دیکھیں گے، اور انشاءاللہ بڑی جلدی ڈور ٹو ڈور، گلی ٹو گلی ہم انشاءاللہ آپ کے پاس بھی آ رہے ہیں، آپ کے محلے میں بھی آ رہے ہیں۔ کوئی بھی دوست اگر آپ ہمیں اپنے محلے میں بلانا چاہے تو وہ ہمیں ہمارے چینل پہ کال، آپ اسکرین پہ نمبر بھی آ رہا ہے، وہ ہمیں کال بھی کر سکتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ سارے دوست ہیں شیخوپورہ سے، اور بہت شکریہ ان سب کا کہ انہوں نے ہمیں جوائن کیا 56 نیوز کو، اور آپ لوگوں کا بھی بہت شکریہ، اور شیخوپورہ کی عوام کے لیے میرا میسج ہے، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اور کبھی بھی ظلم کو برداشت نہ کریں، کبھی بھی حق تلفی کو برداشت نہ کریں، اور اپنے مسائل کے لیے متعلقہ اداروں سے رابطہ کریں۔ اگر ادارے آپ کی بات نہیں سن رہے تو آپ 56 نیوز سے رابطہ کریں، انشاءاللہ لوکلی ہم آپ کے ساتھ جا کے آپ کے مسائل کو حل کریں گے۔ جہاں ہوگا ظلم اور زیادتی وہاں ہوگا 56 نیوز۔